بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعليه وصحبه بارك وسلم صلاة وسلام سجرا سيد نعيم الدين روبا درگاہ تو اے رب اللہ وردام ہم توسل انبیاء و اولیاء وردام از برائے احمد مرسل جناب مصطفی مشکلم شہلے لنا مشکل کشا آوردام ہم شفیع آوردام شبیر و شبر پاک را پیش تو آبد اہل عزا وردم از برائے باقر و صادق مکن رسوا مرا موسیٰ کاظم علی را پیشوا وردم اس پہ معروف کرخی سری سکتی یا لابرو افزا جنید با صفا آوردم ایک از جود توان بو بکر واحد فیضیاب وقت انی حاجتی بلفرحر آوردم از برائے بلحسن وزابو سعید پارسا حاجت امرہ کن روا حاجت روا آوردام سرمے چشم مراکن خاک کوئے قادری غوث العظم پیر را پشت پنا آوردام از برائے عبد رزاق و نصر دو پارسا رامکن از در گئے خود عذر خوا آوردم از برائے احمدم بانما مرا روئے جمال پیش تو یہی آولی را مدعا آوردم از برائے حب تاہا وز محمد تو مرا ہم علی برداوے اس قد گوا آوردم شہنقی او ہم فقی او محی الدین رہنما سی سلیمان او محمد پیشوا آوردم عذر از اشیاں خدا وردم اے ظلمنم ربنا فاغفر کے احمد را اما آوردم وز بحق شاہ ابراہیم او شمش الدین و میر خزیدی شہلے لنا اشکالنا آوردم آ محمد پیشوائے شاہ ابراہیم ہدا طاہر و افضل محمد رہنما آوردم وقت تنگ آمد مورا فریاد رش اے پادشاہ کن عنایت عاتق با صفا آوردم برکشا دست عنایت جانب زنبیل ما بو سید ابو الخیر را عقد کشا آوردم اسپ صادق علی بانما جمال سرمدی وقت مردن فخر را شمش الہدا آوردم جانب شتا برت شوہد دست بر دست ظفر ای تمامی مرشدار ہم اما آوردم از طفیل خواجہ یحییٰ شیخ غلام نقش بند عاقبت بالخیر گردان التجا آوردم یا الہی دربراہ ہے شریعت گامزن سا قاسم مرشدی را رہنما آوردم یا الہی دربراہ ہے عافیت گامزن سا کمال پیر ہیں رہنما آوردم یا قطب یا غوث العظم یا ولی روشن ضمیر بندام درمان دام جستو ندارم دستگیر بردرے درگاہ والا سائلم اے آفتاب خاطر ناشاد راکن شاد اے پیران پیر
غوث العظم بمنے بے سرو ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد. ہر مرید کو چاہیے کہ اپنا سجرہ روز پڑھے تو الحمدللہ ہفتہ میں جمعرات میں, اور غوث بنگالہ کو چاہنے محبت کرنے والے اور ان کے مرید لوگوں کے لیے میں نے ڈال دیا, اگر وہ چاہیں تو اس کو ریکارڈ کر کے رکھ لیں اور ہمیشہ پڑھیں. سجرہ پڑھا, فاتحہ پڑھ دیں, بسم اللہ, فاتحہ تین قل اللہ سے ہوتا ہے, پھر آپ جتنا مرضی پڑھتے رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ عد اللہ سمد لم الید الم قل, بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ عد اللہ سمد لم الید الم قل, بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ عد اللہ سمد لم الید الم قل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا نبي الامي وعلى اله وصحبه بارك وسلم صلاه وسلام عليك. اللهم صل على سيدنا ومولانا نبي الامي وعلى اله وصحبه بارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله قل فاتحه میں نے پڑھا, اس کا ثواب سلسلہ وسلسلہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دادا پیر کلکتہ کو پہنچا میرا بیٹا, سلسلہ وسلسلہ سرکار غوث بنگالہ کو سلسلہ شاہ ظفر سلسلہ وسلسلہ میرا بابا کمال شاہ مخدوم چچا کو پہنچے, آدم تعیدم سب بابا لوگ کو پہنچے, سب بھائی لوگ کو پہنچے, سب کے خاندان اہل خاندان آدم تعیدم سب کو پہنچے. یا اللہ کرم فرما دے مولا, الہی خیر گردانی بحق کے شاہ جیلانی. ما مریداں بس درے تو از کرم امیدوار, دل برے دل جوئے مایا, یا شاہ شمس الدین تو ہی